کے پروفیسر ڈاکٹر عزیز حیدر صاحب ہمارے درمیان موجود ہے بنارس سے پہلی بار اس محفل میں شرکت کرنے کے لیے تشریف لائے ہیں. آپ ڈین فیکلٹی آف آرٹس کاشم کی یونیورسٹی کے رہ چکے ہیں, ریٹائرڈ ہوئے اہل حاضر میں ہیں. شیعہ کالج لکھنؤ کی جو کمیٹی اس کے پریسیڈنٹ ہیں اور بہت ساری خوبیوں کے مالک ہیں, بہت ساری خوبیاں ان کے اندر پائی جاتی ہیں. شاعری ان کا شوق ہے, ان کی عقیدت ہے, عقیدت میں ڈوب کر شعر کہتے بھی ہیں اور بالکل ویسے ہی پڑھتے بھی ہیں. آپ محسوس کریں گے, میں مؤدبانہ درخواست گزاروں پروفیسر عزیز بنارسی سے کو تشریف لائیں اور مختلف محفل کے طور پر آپ حضرات کو اپنا کلام سماعت فرمائیں. جناب ڈاکٹر عزیز حیدر بنارسی کے استقبال میں مل جل کر آواز بلند نعرہ صلوات ارشاد فرما دیا. سب سے پہلے تو میں جناب اپنا آپ صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں, انہوں نے یہ موقع دیا کہ میں اس محفل میں شریک ہو پایا. میں نے دونوں کام کیا ہے, یہاں میں نے ایک مجلس بھی کی اور مجلس کو خطاب بھی کیا اور ایک بار سلوات پڑھے محمدی مولا. ساقیا مجھ کو پلا میں جنتی انگور کی, ساقیا مجھ کو پلا میں جنتی انگور کی, مدح زہرا کے لیے تخیل لاؤں دور کی, مدح زہرا کے لیے تخیل لاؤں دور کی, احمد مرسل نے رکھا نام ہو آسیا ہو مریا
سرکار فاطمہ ہے صدیوں سے ذوف گنجب سرکار فاطمہ ہے اور موتی سخن کے کیا کیا حاصل ہوئے ہیں ہم کو موتی سخن کے کیا کیا حاصل ہوئے ہیں ہم کو قرآن کے مطابق گفتار فاطمہ قرآن کے مطابق گفتار فاطمہ ہے اور خطبے نے کاٹی شرک باطل کے سورما کی گفتار فاطمہ کی تلوار فاطمہ ہے بے شک اور شہزاد یہ حبش ہے خدمت گزار ان کی فضا ہے جس کی زینت سرکار فاطمہ ہے اور زینب کو دیکھتا ہوں کلثوم پر نظر ہے دونوں کو یہ سمجھ لو شہکار فاطمہ ہے دیتے ہیں کیوں اذیت تم عزت تم بزت النبی کو آزار مصطفیٰ ہے آزار فاطمہ ہے اور ایثار و خلق و صبر و شکر و وفا توکل سمٹا جہاں یہ سب ہے کردار فاطمہ سمٹا جہاں یہ سب ہے کردار فاطمہ ہے لکھا مورخوں نے یہ قول فاطمہ کا ام البنی کا بیٹا دلدار فاطمہ ہے لکھا مورخوں نے یہ قول فاطمہ کا ام البنی کا بیٹا دلدار اور مر کر نصیب ہوگی بنت نبی کی زیارت ہر مومنہ کو شوق دیدار فاطمہ مر کر نصیب ہوگی بنت نبی کی زیارت ہر مومنہ کو شوق دیدار فاطمہ جنت تو دور خوشبو جنت کی کیا ملے گی جنت تو دور خوشبو جنت کی کیا ملے گی رکھے جو دل میں عشق اغیار فاطمہ رکھے جو دل میں عشق اغیار فاطمہ ہے رکھو عزیز ان کو جو ہے عزیز زہرا رکھو عزیز ان کو جو ہے عزیز زہرا پیش خدا معزز انصار پیش خدا معزز حضرت دعا میں ہم شریک ہو جائیں اس کے بعد میں ان شاء اللہ مانے اللہم صلی اللہ علیہ وسلم بسم اللہ الرحمن الرحیم پروردگار تجھے واسطہ محمد والے محمد پر تجھے تیری عزت کا واسطہ